बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ता का सबसे मुबारक दिन यानी जुमातुल मुबारक है, और जैसा कि आप जानते हैं हमारे चैनल पर हर जुमा को अल्लाह के हजूर इज्तिमाई दुआ का एहतमाम किया जाता है। आज भी हम सब मिलकर अपने लिए, अपने प्यारों के लिए और पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए गिड़गिड़ाकर दुआ करेंगे। तो दिल थाम कर इस बाबरकत घड़ी का हिस्सा बने। मेरी आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि जितने ज़्यादा हाथ अल्लाह के हजूर उठेंगे और जितने ज़्यादा लोग इस खैर के काम में शामिल होंगे, कबूलियत के अमकानात उतने ही बढ़ जाएंगे। क्या पता किसकी आमीन अल्लाह को पसंद आ जाए और हम सब का बेड़ा पार हो जाए। कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखिएगा, ताकि आप सबकी शमूलियत इस नेक अमल में पक्की हो जाए और हम मिलकर इस बाबरकत दुआ का आगाज़ कर सकें। दुआ की कबूलियत के लिए सबसे पहले प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बार मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़कर कमेंट सेक्शन में डन लिख दीजिए, क्योंकि जिस दुआ के अव्वल आखिर दुरूद हो अल्लाह करीम उसे रद्द नहीं फरमाता। तो चलिए शुरू करते हैं दुआ को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। ए अल्लाह, तमाम तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं, जो तमाम जहानों का पालने वाला और मालिक है। तू ही वो खालिक अकबर है, जिसने इस वसी कायनात को अदम से वजूद बख्शा और इसे तवाज़न और ख़ूबसूरती से सजाया। तूने हमें मिट्टी से पैदा करके अशरफुल मखलूक़ात बनाया और अपने फ़ज़्ल करम से ईमान की दौलत अता फरमाई। ऐ दो जहां के मालिक, हम तेरी तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकते। हम तेरे आजिज़ और गुनाहगार बंदे हैं और तेरी अज़मतों किबरियाई के सामने सर तस्लीम खम करते हैं। ऐ अल्लाह, हम तेरे बागी तो नहीं थे, मगर नफ्स के हाथों मजबूर होकर तेरी नाफरमानियाँ कर बैठे। हाय अफसोस, हमने तेरी दी हुई मोहलत को गफलत में गुजार दिया। हमने अपनी जवानियों और अपनी ज़िंदगी को गुनाहों की स्याही से दागदार कर लिया। ऐ परवरदिगार, अगर आज तूने हमसे हिसाब ले लिया तो हम तबाह हो जाएंगे। अगर तूने हमें धुतकार दिया तो हम कहाँ जाएंगे। तेरे सिवा हमारा कोई ठिकाना नहीं, तेरे सिवा हमारा कोई और माबूद नहीं। ऐ गफूरुर रहीम, हमारे सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह, ऐ मेरे मौला, हमारी तौबा कबूल फरमा ले और हमारे गुनाहों के बदले हमें जहन्नम की आग से बचा ले। ऐ अल्लाह, हमारे दिलों की सख्ती को ख़त्म कर दे। हमारी आँखों को अपने खौफ से रोना नसीब फरमा और हमें अब एक पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या इलाही, इस बाबरकत महफ़िल में जितने भी हाथ तेरे सामने फैले हैं, उनमें से कोई हाथ भी खाली ना लौटाना। ऐ अल्लाह, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को राहतों में बदल दे। जो बीमार हैं उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फरमा। ऐ परवरदिगार, यहाँ मौजूद हर साइल की झोली को अपनी रहमत से भर दे। किसी के दिल में कोई ऐसी हसरत ना रहे जो आज पूरी ना हो। ऐ अल्लाह, जिनके घरों में तंगी है वहाँ रिज़्क़ के रेल पेल फरमा। जिनकी औलादे नाफरमान हैं उन्हें आँखों की ठंडक बना दे। ऐ मेरे मौला, तू तो दिलों के भेद जानता है। यहाँ मौजूद हर शख्स जिस मुश्किल में गिरफ़्तार है, उसे गैब से आसानी अता फरमा।
یا الہی ہمیں وہ خوشیاں نصیب فرما جو ہمارے دلوں کو نہال کر دیں اور ہمیں کبھی اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا۔ اے اللہ ہماری اس ٹوٹی پھوٹی التجا کو قبول فرما اور ہم سب کی مرادیں پوری فرما۔ اے اللہ ہمارے والدین، بہن بھائی، عزیز و اقارب اور جتنے بھی مومنین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان سب کی کامل مغفرت فرما۔ اے باری تعالیٰ جو پیچھے رہ گئے ہیں انہیں صبر جمیل عطا فرما اور ہمیں بھی ایمان کی حالت میں موت نصیب فرما۔ ربنا اغفر لی والی والدیّ وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے اللہ ہسپتالوں کے بستروں پر پڑے ان لاچاروں پر رحم فرما جن کا تیرے سوا کوئی آسرا نہیں۔ اے اللہ جو کینسر جیسی موذی بیماریوں میں مبتلا ہیں، جو ڈائلسس کے عذاب سے گزر رہے ہیں یا جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، ان سب کی تکلیفوں کو راحتوں میں بدل دے۔ اے اللہ معصوم بچوں کو، بوڑھے والدین کو اور تڑپتے ہوئے نوجوانوں کو صحت کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں تندرستی کی نعمت کی قدر کرنے والا بنا اور تمام بیماریوں کو شفائے کلی عطا فرما۔ اے اللہ جن کے گھروں میں بے اولادی ہے وہاں ننھے قدموں کی چاپ اور معصوم کلکاریوں کی بہار دکھا دے۔ اے اللہ انہیں وہ خوشی عطا کر جو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور ان کے دلوں کا چین بن جائے۔ یا الہی نہم اور دہم کے جتنے بھی بچے امتحانات دے رہے ہیں انہیں اپنی خاص غیبی مدد سے شاندار کامیابی عطا فرما اور ان کی محنت کو بہترین نتائج کا صلہ عطا فرما۔ اے رزاق دو جہاں جو تیرے بندے بے روزگاری کے دکھ میں تڑپ رہے ہیں ان پر اپنی غیب کے خزانے کھول دے اور انہیں حلال رزق کے ایسے وسیع ذرائع عطا فرما کہ ان کی سفید پوشی کا بھرم رہ جائے۔ یا مقلب القلوب ہمارے دلوں کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ اور ہمیں مرتے دم تک سچا اور پکا مسلمان بنا کر رکھنا۔ اے اللہ ہماری زندگی ایمان پر گزرے اور جب ہمارا آخری وقت آئے تو ہماری زبانوں پر کلمہ طیبہ جاری فرمانا۔ اے اللہ ہماری دنیا بھی سنوار دے اور ہماری آخرت بھی روشن کر دے۔ ہمیں قبر کی تنگی، حشر کی رسوائی اور جہنم کے آگ سے پناہ عطا فرما۔ اے غفور الرحیم ہمیں دونوں جہانوں کی آسانیاں اور عافیت نصیب فرما اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن سے تو راضی ہو گیا۔ اے اللہ پوری دنیا سے فتنوں کا خاتمہ فرما اور ہمیں حاسدین کے حسد، شریر کے جادو اور نظر بد کے مہلک اثرات سے اپنی پناہ کے حصار میں محفوظ فرما۔ اے اللہ جن بیٹیوں اور بیٹوں کے نصیب بندھے ہوئے ہیں اور والدین کی آنکھیں ان کے ہاتھ پیلے دیکھنے کی حسرت میں پتھرا رہی ہیں ان کے نصیب کھول دے اور انہیں غیب سے ایسے نیک جوڑے عطا فرما کہ ان کے گھروں کی پریشانیاں مسکراہٹوں میں بدل جائے۔ اے اللہ اس بابرکت محفل میں موجود تمام مسلمانوں کی مشکلیں آسان فرما۔ اس وقت جس کے دل میں جو حاجت چھپی ہوئی ہے اپنی رحمت خاص سے اسے پورا فرما۔ اے اللہ تو شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، ان سے سکتے ہوئے دلوں کی پکار کو سن لے۔ ہمیں مایوسی کے اندھیروں سے نکال کر امید کی روشنی عطا فرما۔ اے اللہ اے میرے پروردگار ہمیں اس دنیا کے فانی عشق اور عشق مجازی کے دلدل سے نکال کر عشق حقیقی کی لذت عطا فرما۔ اے اللہ ہماری پیشانیوں کو اپنے سامنے سجدوں میں جھکنے کا تڑپتا ہوا شوق عطا فرما۔ یا الہی ہمیں حسن اخلاق کے اس اعلیٰ مرتبے پر فائز فرما کہ ہمارا دیکھنا، بولنا اور ملنا
تیرے نبی کی سنت کا عکس بن جائے۔ اے کعبہ کے رب، اے اللہ، مجھے اور اس محفل میں موجود ہر تڑپتے ہوئے دل کو اپنی زندگی میں بار بار حج مبرور اور سبز گنبد کے سائے میں باوقار حاضری کی سعادت عطا فرما۔ اے غیب کے خزانوں کے مالک، مجھے اور ان تمام لوگوں کو جو روزگار کے حصول کے لیے امتحانات کی تگدوں میں ہیں، اپنی خاص غیبی مدد سے سرخرو فرما، اور ہم سب کو اپنے اپنے نیک مقاصد میں شاندار کامیابی عطا فرما۔ اے قرضوں کے بوجھ سے پناہ دینے والے، اے اللہ، ہمارے سروں سے قرض کا کوہ گرا اتار دے، اور ہمیں اپنے غیب کے خزانوں سے اتنا رزق حلال عطا فرما کہ ہم تیرے سوا کسی کے محتاج نہ رہیں۔ اے اللہ، جب ہماری موت کا وقت آئے تو اسے آسان فرما دینا۔ جب روح بدن چھوڑ رہی ہو تو ہماری آنکھیں جنت کا نظارہ کر رہی ہوں اور زبان پر تیرا نام جاری ہو۔ اے اللہ، اے میرے کریم رب، حشر کی اس تپتی دوپہر میں ہمیں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمانا، اور بغیر حساب کتاب کے ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا۔ یا الہی، ان سب کے حق میں بھی دعا قبول فرما جنہوں نے مجھ سے دعا کے لیے کہا، جو یہاں موجود ہیں اور جو دور بیٹھ کر آمین کہہ رہے ہیں۔ ہم سب کی جھولیاں بھر دے، ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹانا۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ آمین بجاہ النبی الامین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔